بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے تمام دیکھنے اور سننے والے بھائیوں بہنوں اور دوستوں کو ایک ایسی تسبیح کا عمل بتانے جا رہا ہوں. یہ عمل میں نے آج سے پہلے آپ کو نہیں بتایا. یہ ایسا مجرب ایسا پاورفل عمل ہے کہ جب آپ تسبیح کو ہاتھ میں پکڑ کر یہ عمل کرنا شروع کریں گے تو تسبیح کے آخری دانے پر جب پہنچیں گے تو آپ کی دولت کے حوالے سے، پیسوں کے حوالے سے، رزق کے حوالے سے پریشانی ختم ہو جائے گی. انشاءاللہ آپ کے ہاتھوں میں پیسے آ جائیں گے، دولت آ جائے گی اور دیکھ کر آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ یہ کیسے ہو گیا. انشاءاللہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، لیکن یہ ویڈیو پوری دیکھیں کیونکہ کچھ اہم باتیں آپ کو بتانے والا ہوں، اور ساتھ پورے یقین کے ساتھ یہ عمل کریں. اس عمل کی اجازت سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن والے بٹن کو لازمی پریس کر دیں. دوستو، انسان بے صبرہ ہے، تھوڑی سی مصیبت آتی ہے تو گھبرا جاتا ہے اور رب سے نجات مانگنے کی بجائے غیروں سے امداد طلب کرنے لگ جاتا ہے اور اسی پر توکل کر بیٹھتا ہے. اگر کوئی مصیبت غیر اللہ کے در پر جانے سے ٹھیک ہو جائے تو اعتماد میں مزید پختگی آ جاتی ہے. وہ بڑا اعتماد کرنے لگ جاتا ہے کہ غیر اللہ سے ہمیں ملنے لگ گیا ہے، اور دوسروں کو بھی غیر اللہ کے در پر جانے کی دعوت دیتا ہے کہ وہاں جاؤ، وہاں سے آپ کو سب کچھ مل جائے گا. ہمیں جان لینا چاہیے کہ جو بھی جس دربار پر بھی جائے اور جس سے بھی مانگے، دینے والا صرف اللہ ہے. آپ قبر پر سوال کر کے یہ نہ سمجھیں ہمیں قبر والے نے دیا ہے، دیتا تو اللہ ہی ہے. چاہے آپ جائز طریقے سے مانگیں یا ناجائز طریقے سے مانگیں، فرق صرف اتنا ہے کہ جائز طریقے سے مانگنے سے اللہ بخوشی دیتا ہے اور ناجائز طریقے سے مانگنے سے کبھی کبھی اللہ دے تو دیتا ہے، بدلے میں اس کا ایمان چھین لیتا ہے. کیا آپ نہیں دیکھتے کہ جو لوگ پتھروں سے مانگتے ہیں، مورتیاں بنا کر اسے مانگتے ہیں، ان کی بھی یہی بات ہوتی ہے، ان کا بھی یہی عقیدہ ہوتا ہے کہ ہمیں مورتیوں نے دیا ہے، حالانکہ ان کو دینے والا بھی اللہ ہی ہے. کیونکہ جب اللہ نے پیدا کیا ہے تو پھر وہی پروردگار ہے، وہی ہم کو پالتا ہے اور رزق عطا فرماتا ہے. دوستو، اس عمل کو بتانے سے پہلے دو اہم باتیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، وہ لازمی نوٹ فرما لیں کہ بہت سے اعمال ایسے ہوتے ہیں جن کو کرنے سے تنگ دستی دور ہو جاتی ہے. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کھانے سے پہلے اور بعد میں وضو کرنا، یعنی دونوں ہاتھ گٹوں تک دھونا، محتاجی تنگ دستی کو دور کرتا ہے. اور اس کے بعد دوسری بات، ایک بہت بڑے محدث ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ کھانے کے آخر میں کھانے کے جو دانے وغیرہ گر جاتے ہیں، ان کو کھانے سے بھی اللہ پاک رزق میں، دولت میں بہت زیادہ ترقی عطا فرماتے ہیں. ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو شخص دسترخوان کے نیچے گرے ہوئے ٹکڑوں کو کھائے گا، وہ تنگ دستی سے بے خوف ہو جائے گا. یہ دو باتیں ہمیشہ اپنے پلے باندھ لیں. پہلے نمبر پر، دسترخوان پر گرے ہوئے ٹکڑوں کو کھا لیا کریں، ان کو ضائع مت کیا کریں، کوڑے میں مت پھینکا کریں، اور دوسری بات کہ کھانے سے پہلے وضو کر لیا کریں، اور اگر باوضو رہا جائے تو رزق میں بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے. تو اپنے عمل کی طرف بڑھتے ہوئے میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک تسبیح آپ لوگوں نے اپنے دائیں ہاتھ میں سیدھے ہاتھ میں پکڑ لینی ہے. سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کے بعد آپ لوگوں نے ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد تسبیح کے ہر دانے پر یہ عمل پڑھنا ہے، یہ کلمات پڑھنے ہیں. لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم. تسبیح کے ہر دانے پر آپ لوگوں نے یہ کلمات پڑھ لینے ہیں، اور انشاءاللہ جیسے ہی تسبیح ختم ہوگی، تسبیح کے آخری دانے پر پہنچیں گے تو آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی، پریشانی ختم ہو جائے گی، ہاتھ میں دولت آ جائے گی. جس طرح کی بھی آپ کی ضرورت ہوگی، چاہے وہ پیسوں کے حوالے سے ہو، روزگار کے حوالے سے ہو،
اسی بھی حوالے سے ہو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ضرورت کو پورا فرما دیں گے. لیکن یاد رہے یہ عمل آپ لوگوں نے وضو کے بعد کرنا ہے, با وضو ہو کر کرنا ہے, ایسے تسبیح نہیں پڑھ لینی کیونکہ ایسے آپ کو پڑھنے سے کوئی بھی فائدہ حاصل نہیں ہوگا. وضو کریں, وضو کرنے کے بعد یہ تسبیح پڑھیں اور اس یقین کے ساتھ پڑھیں کہ میرا اللہ میری مدد کرنے والا ہے, میرا اللہ میری ضرورت پوری کرنے والا ہے, وہی ساری کائنات میں موجود ساری مخلوق کی پرورش کرتا ہے, ان کی مدد کرتا ہے, اور اس دنیا میں جتنے بھی دولت مند ہیں, پیسے والے ہیں, مال والے ہیں, بہت زیادہ دولت رکھتے ہیں, ان کو بھی وہی اللہ عطا فرماتا ہے, اور انشاءاللہ وہی مالک میری ضرورت کو بھی پورا فرما دے گا اور میرے ہاتھوں میں بھی دولت آ جائے گی. اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں, انشاءاللہ آپ خود کمنٹ میں ہمیں بتائیں گے کہ اللہ پاک نے ہماری ضرورت کو پورا فرما دیا ہے. اس عمل کو خود بھی کرنا ہے اور اپنے تمام دوسرے بہن بھائیوں کو بھی بتا دینا ہے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان سب کو فائدہ حاصل ہوتا رہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.